अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज फरवरी 2026 की 7 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप लीड्स, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर हस्बे रिवायत, हस्बे जायका, हस्बे तौफीक, हस्बे मामूल अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के महबूब रहनुमा कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मैंडेट, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात, उनकी दी गई इंस्ट्रक्शंस के ऊपर स्ट्रीट मूवमेंट को पीक पर ले जाने का मामला, उनकी मेडिकल कंडीशन और फिर आगे ये जो शटडाउन हड़ताल आ रही है 8 तारीख को, मैंडेट चोरी होने का मामला। जबकि मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, इसके वज़रा, ओहदेदारों, सहूलतकारों, यारों बुतारों, शॉपरों, टाउटू टमाटरों, सबकी जानिब से जैसे जैसे जवाब अपनाए जा रहे हैं वो सब अपनी जगह, लेकिन लगता ऐसा है कि अचानक से सारी बाजी पलट रही है, हवाओं का रुख बदल रहा है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे मामला जो काफी दिन से पेंडिंग पड़े थे, अब वो ज़ेरे इल्तवा नहीं है बल्कि अब प्रोसेस में आ गए। ये कहां हुआ है, कैसे हुआ है, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। बैक एंड के ऊपर कुछ लोग कह रहे हैं कि ये जो 8 फरवरी का मामला है, फिर मुलाकात महमूद चकजई साहब शहबाज शरीफ साहब से नहीं कर रहे, इसकी रीजन क्या है? तो कुछ डिटेल्स ऐसी आ रही हैं कि बैकडोर कुछ रवाबित, कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं जो कि पॉजिटिव साइन है। अब ये कितना पॉजिटिव साइन है, उसकी डिटेल्स या तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैं शेयर करूंगा। एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दहशत गर्दी से जोड़ने की कोशिशें हुकूमत कर रही है। अब इनके वज़रा, मुशीरान ये सब ये बात कर रहे हैं, उसकी डिटेल्स और फिर ऐसी काठी अंग्रेजी में कर रहे हैं, ऐसी काठी अंग्रेजी के एक दफा आप सुने आपकी हंसियां छूट पड़नी है, खिलियां छूट पड़नी है। उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक और वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। एहतजाज करने का सिक्का राइजुल वक्त तरीका आपको हम सबको मालूम है, बस मुंह यूं करना है और आ करके निकल जाना है। यही एहतजाज का सिक्का राइजुल वक्त तरीका है। यही वाहिद वो तरीका है जिसको अपनाकर आप अपनी आवाज अरबाब इख्तियार तक पहुंचा सकते हैं। यही वो तरीका है जिसके बारे में मामला डिफरेंट हो सकते हैं। लेकिन टॉप लीड जो है वो मैं आपके सामने रखने लगा हूं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसके अंदर बहुत सारे केसेस एक अरसे से लग ही नहीं रहे थे, अब लगना शुरू हो गए हैं। ब्रेकिंग ये है कि साइफर केस में बरियत के खिलाफ अपील समेत इमरान खान से मुताल्लिका 13 मुकदमात सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए गए हैं। चीफ जस्टिस याया आफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच 9 फरवरी को समाअत करेगा। अक्सर मुकदमात गैर मौसर हो चुके हैं, लेकिन साइफर केस में इमरान खान की बरियत के खिलाफ अपील मुकर्रर होना इंतहाई अहम है। इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता ही है कि 8 फरवरी को एहतजाज है, 9 फरवरी को बरियत की दरख्वास्त के ऊपर जो लगनी थी वो नहीं लगी थी, अब लग रही है। तो इसके ऊपर कोई फैसला आ सकता है। किस तरह का फैसला हो सकता है वो? फिर एक और चीज सुनिए, इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना फौजदारी केस, सुप्रीम कोर्ट में तोशाखाना केस से मुतालिक फौजदारी दरख्वास्तों पर समाअत मुकर्रर हो गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद केस दोबारा सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 9 फरवरी को दरख्वास्तों पर समाअत करेगा। सारे केसेस लग कब रहे हैं? 8 फरवरी के अगले दिन। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, बुशरा बीबी और मखदूम शाह महमूद कुरैशी के 13 केसेस समाअत के लिए मुकर्रर हो गए। चीफ जस्टिस याया आफरीदी के सरबराही में जस्टिस शाहिद बिलाल हसन पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच 9 फरवरी को सोमवार के रोज केस की समाअत करेगा। अब आप चेक कीजिए कि इसकी टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। अब इन्हीं बातों के बीचों बीच एक तो 8 फरवरी का एहतजाज है, दूसरा 8 फरवरी के एहतजाज से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत का टक टुंग वाला बयान है। 8 फरवरी के एहतजाज के लिए घरों में बैठकर एहतजाज करने की अपील है और 9 फरवरी से ये केसेस लग रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि कुछ चीजें बदल रही हैं, कुछ चीजें खान साहब के हक में होने जा रही हैं। ये आने वाले चंद दिन में आपको पता चल जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि हवाओं का रुख कुछ बदला है या कुछ जो बैकडोर डेवलपमेंट्स हैं उनके असरात हैं। मैं अपने दोस्त जो है सिद्दीक जान, उनका एक कमेंट पढ़ रहा था, वो कहते हैं महमूद खान चकजई ने शहबाज शरीफ के साथ 8 फरवरी से पहले मुलाकात से इनकार किया है। गालिबन 9 फरवरी को यह मुलाकात होगी। पसे पर्दा
ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اگر یہ پس پردہ ڈیولپمنٹس واقعتاً ہو رہی ہیں, اس کے اثرات آئیں گے, آنے والے چند دن میں آئیں گے. ہمارے دوست ہیں, رپورٹر ہیں فہیم اختر ملک, وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ میں عمران خان سے متعلق 13 مختلف مقدمات سماعت کے لیے مقرر کر دیے گئے ہیں. عدالت عظمیٰ نے ان مقدمات کی سماعت کے لیے 2 رکنی بینچ تشکیل دیا گیا, جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی, جسٹس شاہد بلال پر مشتمل ہوگا, اور یہ بینچ 9 فروری کو تمام مقدمات کی سماعت کرے گا. اچھا, اب میں اس کے اوپر انالیسس بھی رکھ دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب کے اوپر ایک پریشر ہے بطور چیف جسٹس پاکستان. ان کے اوپر پریشر یہ ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے ایک پرٹیکولر پارٹی اور ان کے رہنما کو کوئی ریلیف نہیں ملا. اب اگر یہاں سے کوئی, یہ میرا انالیسس ہے, یہاں سے کوئی ایسا فیصلہ آتا ہے جو کہ اثر انداز ہوتا ہے, یعنی کہ ایسا فیصلہ آتا ہے جس سے خان صاحب کو ریلیف ملتا ہے, تو ان کی یحییٰ کار ہو جائے گی. ظاہر ہے کہ لوگ کہیں گے کہ دیکھیں جی ایٹ لیسٹ انصاف دینا شروع تو کیا, حالانکہ اس کا امپیکٹ کوئی نہیں ہوگا, بہت زیادہ نہیں ہوگا, نیگلیجبل ہوگا. اور اگر یہاں سے بھی درخواستیں مسترد ہو جاتی ہیں, جو کہ عمومی طور کے اوپر ایک روٹین ہے, تو یہ سٹیمپ لگ جائے گی کہ یہاں سے جو ہے کوئی ریلیف والی توقع نہیں ہے. میرا خیال یہ ہے کہ یہ اس وقت اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر یحییٰ آفریدی صاحب کی جو معذرت کے ساتھ گرتی ہوئی ساکھ ہے نظام انصاف سے ریلیٹڈ, اس کو یہ مطلب سیف گارڈ کرے گی, بہتری اس میں آئے گی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایسا فیصلہ آئے گا جو کہ ان کو ریسکیو کرے گا. آگے جی, متنازع ٹویٹ کیس فیصلے. اچھا, میں ذرا ایمان مزاری صاحبہ کی بات کر لیتا ہوں. متنازع ٹویٹ کیس فیصلے کو ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا. اپیل میں ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے. حتمی فیصلے تک سزا معطل کر کے ضمانت پر رہائی کی بھی استدعا کی گئی ہے. اچھا, اس وقت جو سچویشن ہے, اس سچویشن کے اندر اب تمام تر نگاہیں جو ہیں وہ عدالت کی طرف ہیں. یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر کبھی خان صاحب کی رہائی ہوئی عدالت سے ہوگی, اگر کبھی خان صاحب کو میڈیکل ریلیف ملا عدالت کے تھرو ملے گا. یہ یاد رکھیے گا. یہ بات میں نے آج سے 2.5 سال پہلے کہی تھی اپنے میرے ولاگ, اگر جو مجھے فالو کرتے ہیں لوگ ان سب کو پتا ہے. تو اس وقت جو ہے وہ ٹیبلز ٹرن ہو رہی ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ منڈے سے چیزیں ذرا شفٹ مار رہی ہیں. کچھ چھوٹی عدالتوں سے سخت فیصلے آئیں گے, بڑی عدالتوں سے ریلیف کے مجھے ایسا لگتا ہے کہ فیصلے آئیں گے, ایسا ہو سکتا ہے. اچھا جی, آج پاکستان تحریک انصاف نے مجلس وحدت المسلمین کی ملک گیر جو سوگ اور ہڑتال کی کال تھی اس کی حمایت کا اعلان کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد میں پیش آنے والے المناک بم دھماکے میں درجنوں معصوم شہریوں کی شہادت کے خلاف مجلس وحدت المسلمین کی جانب سے آج ملک گیر سوگ اور احتجاج کی کال کی مکمل حمایت کا اعلان کرتی ہے. جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, محسن نقوی صاحب کی پریس کانفرنس چل رہی ہے. میرے خیال میں جو بھی باتیں ہوں گی وہ رات والے ولاگ میں مزید کور کروں گا. اعظم نذیر تارڑ صاحب کہتے ہیں ماضی میں سپریم کورٹ نے کریز سے باہر ہو کر کھیلا, جس میں وزرائے اعظم کو گھر بھیجا گیا اور ایک وزیر اعظم کو پھانسی کی سزا بھی دی, جس کا ازالہ اب ماضی قریب میں صدارتی ریفرنس پہ کیا گیا. بڑی زبردست بات ہے. اگر آپ نے وہ کہتے ہیں نا کہ پارلیمان کے قابو کر لیا, بڑی زبردست بات ہے. اس سے شاید وزرائے اعظم کو فائدہ ہو جائے گا, عوام کو فائدہ نہیں ہوگا. اس سے شاید من چاہی ڈرائیو آپ کو مل جائے گی, سٹیئرنگ آپ کے ہاتھ میں ہوگا, لیکن فائدہ کوئی نہیں ہوگا. جناب عطا تارڑ صاحب کہتے ہیں یہ جو دہشت گردی واپس آئی ہے اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے. اچھا, اب یہ وہ بیانیہ ہے جو ایک عرصے سے چل رہا ہے, سب کو پتا ہے کہ کس انداز سے چل رہا ہے, کیسے چل رہا ہے, اس کے نتائج کیا ہوں گے ہمیں نہیں پتا, لیکن بہرحال حالات اس سے ذرا مختلف بھی نہیں ہیں. اچھا جی, عمران خان کا ذاتی معالجین سے میڈیکل چیک اپ کرانے کی درخواست جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی سے. اب میں نے آپ سے کہا ہے کہ چھوٹی جو عدالتیں ہیں وہاں سے مخالفت میں فیصلے آ سکتے ہیں, بڑی عدالتوں سے حق میں فیصلے آ سکتے ہیں خان صاحب کے. یہ ایکسپیکٹیشنز ہیں, ہو سکتا ہے یہ غلط بھی ہوں, لیکن میرا انالیسس کچھ ایسا ہی ہے. آج میں ابھی تھوڑی دیر پہلے صدیق جان کا کمنٹ پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں عمران خان کی صحت کے معاملے پر سہیل آفریدی اور سلمان اکرم راجہ سمیت مختلف رہنماؤں کے چیف جسٹس پاکستان سے رجوع پر سپریم کورٹ نے چیف جسٹس پاکستان کی منظوری سے پریس ریلیز جاری کر دی ہے. باقی تو جو لکھا ہے وہ چھوڑ دیں, لیکن شرمناک بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جرت نہیں ہوئی کہ لفظ عمران خان لکھ سکیں. 4 بار قید لیڈر لکھا گیا. اب یہ افسوسناک ہے کہ پریس ریلیز کے اندر بھی جو سائل ہے, جو مقید شخصیت ہے, جو پرسنالٹی ہے, اس کا نام نہیں لیا گیا, ویری انفارچونیٹلی. یہاں پر یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو کام ہوگا وہ تو عدالتوں سے ہوگا, لیکن جو پریشر بلڈ ہوگا وہ بیرون ملک سے ہوگا. یعنی بیرون ملک بیٹھے پاکستان تحریک انصاف کی جو بانی لیڈر ہیں عمران خان صاحب, ان کی فیملی ممبرز ہیں جیسے قاسم خان, سلیمان خان, جمامہ خان, زلفی بخاری, ڈاکٹر شہباز گل, اور اس طرح کے لوگوں کی جانب سے جو ڈیولپ ہونے والا پریشر ہے متعدد ملاقاتوں کی صورت میں, اس کے نتائج جو ہے وہ یہاں پر
مجھے لگتا ہے کہ آئیں گے. میں کچھ وائرل بیانات شامل کرتا ہیں, آپ نے ہنسنا نہیں ہے. یہ ہیں جناب طلال چودھری صاحب, یہ وزیر مملکت برائے داخلہ ہیں. ان کا ایک جملہ سنیے. The wall is Pakistan. If the wall will weaks, this fire will not stop. میں اتنا کہنا چاہوں گا, گودا تو آخری ہے, تیرے بعد قیامت ہے دودا. اب میں گودا نہیں کہہ رہا, دودا کہہ رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بھائی اس انگریز, وہی کہہ رہے ہیں نا, پیٹ بھرنا ہے, شعور کی ضرورت نہیں ہے. شعور ہوگا تو انگریزی ٹھیک ہوگی. مسئلہ سارا یہ ہے کہ ہم 1960 میں پھر رہے ہیں, اس سے باہر نہیں نکل رہا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کہ دھماکے کے بعد پیمز اسپتال میں اسٹریچر ختم ہو گیا, لاشیں زمین پر پڑی ہوئی تھیں اور ایک پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں جن کو سب کچھ ملتا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. یہ زرین نظامانی, اگر آپ حب الوطنی میں بیوقوفی کی باتیں کریں تو پھر اس معاشرے میں ذہانت بہت خطرناک چیز بن جاتی ہے. ویری ایپٹلی پوائنٹڈ آؤٹ. میکسیمم کامنٹ دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.